ورلڈ ایکسپلورر دیکھنے والے پیارے دوستو السلام علیکم کیسے ہیں آپ آج میں آپ کو سیر کروانے والا ہوں یورپ میں واقع دنیا کے خوبصورت اور تاریخی دارالحکومت کی آج کی ویڈیو بہت زیادہ دلچسپ اور مزیدار ہونے والی ہے کیونکہ آج میں آپ کو ایسے حقائق بتانے والا ہوں جن سے آپ آج تک نا واقف ہیں اس شہر کا آغاز ایک فوجی چوکی سے ہوا اس شہر کو عالمی سطح پر کئی بار دنیا کے سب سے زیادہ رہنے کے قابل شہر کے طور پر تسلیم کیا گیا ہے اس شہر میں پانچ سو سال پرانی انڈور مارکیٹ بھی موجود ہے اس شہر کو کبھی موت کا شہر بھی کہا جاتا تھا کیوں کہا جاتا تھا اس پر ہم آگے جا کر بات کرتے ہیں آپ یہ سن کر چونک جائیں گے کہ یہاں قبروں سے جسم چوری ہوتے اور قانونی طور پر بیچے جاتے رہے ہیں اس شہر میں زیر زمین ایک پوری دنیا موجود ہے جس پر ہم تھوڑی تفصیل سے بات کریں گے تو آج ہم سیر کرنے والے ہیں ویانا کی مزید دلچسپ اور قیمتی معلومات جاننے کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں ویڈیو اچھی لگے تو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ویڈیو کو لائک شیئر اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں یہ آپ کا پیار ہوتا ہے جس کے منتظر ہوتے ہیں ویانا آسٹریا کا دارالحکومت اور ملک کی نو ریاستوں میں سے ایک ہے یہ ملک کا سب سے بڑا شہر ہے جس کی آبادی ایک اشاریہ چھے ملین ہے اس کے علاوہ یہ آسٹریا کا ثقافتی اقتصادی و سیاسی مرکز بھی ہے ویانا وسط یورپ کے جنوب مشرقی گوشے میں دریائے کنارے واقع ہے اور چیک جمہوریہ واقعہ اور ہنگری کے قریب ہے دو عیسوی میں شہر کے مرکز کو عالمی ثقافتی ورثہ قرار دیا گیا ویانا کا آغاز رومی سلطنت کے دور میں ہوا جب یہاں ایک فوجی چوکی قائم کی گئی تھی اس کا قدیم نام وینڈو بونا تھا رومی دور کے بعد ویانا نے اپنی اسٹریٹجک محل وقوع کی وجہ سے اہمیت حاصل کی اور یہ کئی یورپی سلطنتوں اور بادشاہتوں کا مرکز بن گیا کرونے وسطہ میں ویانا ہابس بورگ خاندان کا دور الحکومت نے صدیوں تک وستی یورپ پر حکومت کی اور ویانا کو سلطنت مقدس رومی کا ایک اہم سیاسی اور مرکز بنایا اس وقت ویانا میں بڑی تعداد میں کلے گرجا گھر اور دیگر شاندار عمارتیں تعمیر ہوئیں جن میں سے کچھ آج بھی موجود ہیں اٹھارویں اور انیسویں صدی میں ویانا کو موسیقی کا شہر کہا جانے لگا کیونکہ یہ بیٹھوین موز اور شوبرٹ جیسے عظیم موسیقاروں کا گھر رہا یہاں کلاس کی موسیقی اور اوپیرا کی روایات نے پورے یورپ میں اپنا اثر قائم کیا بیسویں صدی میں ویانا پہلی اور دوسری جنگ عظیم کے دوران مرکزی اہمیت کا حامل رہا خاص طور پر آسٹری مجارستان کی سلطنت کے خاتمے اور نازی جرمنی کی توسیع کے دوران جنگ کے بعد ویانا نے اپنی عالمی شناخت دوبارہ تعمیر کی اور ایک بین الاقوامی شہر کے طور پر ابھر کر سامنے آیا جہاں اقوام متحدہ اور دیگر عالمی اداروں کے دفاتر قائم ہیں ویانا اپنی شاندار عمارتوں عجائب گھروں تاریخ تاریخی مقامات اور روایتی کیفے کلچر کے لیے مشہور ہے یہ شہر آرٹ ادب اور فلسفہ کے میدان میں بھی اپنی نمائیہ حیثیت برقرار رکھے ہوئے ہیں آج ویانہ کو بین الاقوامی ثقافتی اور تاریخی مرکز کے طور پر تسلیم کیا جاتا ہے جو اپنی خوبصورتی موسیقی کی روایات اور جدید ترقیات کی وجہ سے دنیا بھر کے سیاہوں کے لیے مقبول ہے ویانہ کو کئی بار دنیا کے سب سے زیادہ رہنے کے قابل شہر کے طور پر تسلیم کیا گیا ہے ویانہ کی صاف سڑکیں عالی میار کی صحت کی سہولیات اور زندگی کی سہولتیں اسے رہائش کے لیے ایک مثالی شہر بناتی ہیں ویانا کا پبلک ٹرانسپورٹ سسٹم دنیا کے بہترین نظاموں میں سے ایک ہے یہاں بسیں ٹرام اور میٹرو شہر کے ہر حصے کو آپس میں جوڑتی ہے اور یہ نہایت سستی اور کارآمد ہیں ویانا ایک نایاب شہر ہے جس کا تقریبا نصف حصہ سبز پارکوں اور جنگلات پر مشتمل ہے ویانہ کانش مارکیٹ سولہویں صدی سے قائم ہے اور یہ آج بھی شہر کا سب سے بڑا انڈور مارکیٹ ہے جہاں ہر طرح کی اشیاء ملتی ہیں ویانہ کی نائٹ لائف بہت خوبصورت اور حسین ہے ویانہ کی نائٹ لائف کا ایک اہم حصہ اس کے تاریخی کافی ہاؤسز اور بارز ہیں جہاں رات دیر تک لوگ کافی یا مشروبات کے ساتھ بیٹھتے ہیں یہاں بہت سے کیفے اپنی رات کی تقریبات بھی منعقد کرتے ہیں اس میں لائیو میوزک یا ڈی جے پرفارمنس شامل ہوتے ہیں ویانا کے روف ٹاپ بارز بہت مشہور ہیں جہاں سے شہر کا نظارہ کیا جا سکتا ہے ویانا میں کلب نائٹ ایک بہت ہی خصوصی اور منظم انداز میں منائی جاتی ہے جمعہ اور ہفتہ کی راتیں یہاں کی کلب نائٹ کے لیے سب سے مقبول ہوتی ہیں ویانا کی نائٹ لائف میں کئی کلبز اور بارز رات تک کھلے رہتے ہیں کچھ تو صبح کے اوقات تک بھی کھلے رہتے ہیں جو سورج نکلنے تک جاری رہتے ہیں ویانا کو کبھی کبھی موت کا شہر بھی کہا جاتا ہے ویانا کے لوگ موت اور قبرستان کے بارے میں عجیب کشش رکھتے ہیں یہاں دنیا کا سب سے بڑا قبرستان موجود ہے جس میں تین ملین سے زیادہ قبریں ہیں جو شہر کی موجودہ آبادی سے بھی زیادہ ہیں اٹھارویں اور انیسویں صدی میں ویانا میں قبر چرانا ایک سنگین مسئلہ تھا آپس بوگ خاندان کے مشہور افراد کی قبروں سے ان کے جسم چوری کر لیے گئے تھے اور ان کے جسمانی اعضاء غیر قانونی طور پر بیچے گئے یہ رجحان اتنا عام تھا کہ خاندانوں نے اپنے پیاروں کی قبروں کی حفاظت کے لیے گارڈز مقرر کیے ویانا کے نیچے ایک پوری زیر زمین دنیا موجود ہے جو پرانے زمانے کے خفیہ راستوں بنکروں اور ذخیرہ گاہوں پر مشتمل ہے دوسری جنگ عظیم کے دوران ویانا کے نیچے موجود ان راستوں اور بنکروں کو بن سے بچنے کے لیے استعمال کیا گیا تھا ان میں سے کچھ راستے آج بھی زیر زمین سیاحت کے لیے کھولے گئے ہیں آپ میں سے بہت سارے لوگوں نے آسکر ایوارڈ کا نام تو سنا ہی ہوگا ویانا کے ایک رہائشی ریچرڈ ڈائر وہ شخص ہیں جنہوں نے آسکر ایوارڈ کی مجسمہ سازی کی آسکر کا مشہور مجسمہ انیس سو اٹھائیس میں ویانا میں ڈیزائن کیا گیا اور تب سے لے کر آج تک اس کی ساکھ تقریباً ویسی ہی ہے ویانا میں بیسک سیلری سترہ سو یورو ہے جبکہ ایوریج سیلری اٹھائیس سو انچاس یورو ہے اور ایک پر بجٹ ٹریولر کے اخراجات 80 سے 100 ڈالر تک ہیں میں امید کرتا ہوں کہ معلومات سے بری یہ ڈاکومنٹری ویڈیو کو پسند آئی ہوگی اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجئے اللہ نگہبان بان